पंजाब में 2 माह बाद पब्लिक ट्रांसपोर्ट का पहिया बहाल। ट्रांसपोर्टर्स ने कुछ हुकूमत की शराइत मानी और कुछ अपनी मनवाई। मोटरवे पर जाने वाली गाड़ियों में 50% सीटें खाली। जीटी रोड पर बसों का किराया 15 से 20% कम कर दिया गया। सीट कोई भी खाली नहीं। ट्रांसपोर्ट सर्विस शुरू होने पर परदेसी खुश, आबाई इलाकों को वापसी का सिलसिला जारी। सिंध हुकूमत ने एसओपी के तहत जुमातुल विदा और ईद की नमाज की इजाजत दे दी। सईद गनी ने कहा 20 निकात पर अमल किया जाएगा। नमाज ईद के लिए मैदानों और पार्क्स की निशानदही की जाएगी। नमाजियों की तादाद ज्यादा हुई तो एक ही जगह ज़ायद मर्तबा नमाज होगी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का खुसूसी इजलास आज होगा। इजलास में शुगर स्कैंडल की फॉरेंसिक रिपोर्ट पेश की जाएगी। इंक्वायरी रिपोर्ट पर काबीना को तफसीली ब्रीफिंग भी दी जाएगी। काबीना फॉरेंसिक रिपोर्ट जारी करने या ना करने का फैसला करेगी। आइंदा माली साल के बजट में गैर ज़रूरी अखराजात से मुतल्लिक पंजाब हुकूमत का बड़ा इक़दाम। 1 साल से खाली आसामियों को मरहलावार ख़त्म करने की तजवीज़। वज़ीर आला पंजाब ने तमाम इदारों के खाली आसामियों की तफसीलात तलब कर लीं। मुख्तलिफ महकमों को दी जाने वाली सब्सिडी भी मरहलावार कम करने की तजवीज़ दी गई है। वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की ज़ेर सदारत खुसूसी इजलास। आइंदा माली साल के बजट और सालाना तरक्याती प्रोग्राम का जायजा लिया गया। सालाना तरक्याती प्रोग्राम में सेहत और दीगर समाजी शोबों को अहमियत दी जाएगी। सड़कों के अतराफ फलदार दरख्त उगाएं, मुल्क की किस्मत जगाएं। पेशावर से कराची तक हर इलाके की अपनी आबो हवा। मुल्क के बागात का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर करके न सिर्फ आवाम को सस्ते फल खिलाए जा सकते हैं, बल्कि बरामद करके अरबों डॉलर ज़र मुबादला भी कमाया जा सकता है। ईद की तैयारी मुल्तानी खुस्से के बिना अधूरी। मुख्तलिफ रंगों और डिज़ाइन के खुस्से और पहनावे के साथ खूब जचते हैं, तभी तो हाथों हाथ बिकते हैं। मुल्तान के उस्ताद काशिफ के हाथ के बने खुस्सों से उनके 30 साल तजुर्बे और महारत खूब झलकती है। उधर ख़वातीन को सूट और जूतों के साथ मैचिंग हैंडबैग्स की फिक्र भी सताने लगी। और अमरीकी अदाकारा जूलिया रॉबर्ट्स एंकर बन गई। कोरोना के खिलाफ फ्रंट लाइन पर काम करने वाले तिब्बी अमले के तजुर्बात को सामने लाने के लिए मुहिम का आगाज कर दिया। अदाकारा ने अमरीकी नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ के सरबराह डॉक्टर फूसी का इंटरव्यू किया। सबसे पहले आपको आगाह करें कि मुल्क की तारीख में पहली मरतबा 24,000 अरब रुपए के कर्ज की तहकीकात मुकम्मल। कर्जा इंक्वायरी कमीशन ने रिपोर्ट वज़ीर आज़म इमरान खान को पेश कर दी। 2008 से 2018 के दौरान तरक्याती मंसूबों में 1,000 अरब रुपए से ज़ायद नुकसान हुआ। इस रिपोर्ट ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के लिए खतरे की घंटी बजा दी है। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद सुहेल इकबाल भट्टी ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे मजीद जान लेते हैं। सुहेल इकबाल भट्टी, बताएगा पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के लिए क्या खतरे की बात है इस रिपोर्ट में, क्या मंदरजात है इस रिपोर्ट के? जी देखिए, ये वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का इनिशिएटिव था। 21 जून को ये 11 रुकनी आला सतही इंक्वायरी कमीशन कायम किया गया था, जिसने मुल्क की तारीख में पहली मरतबा 24,000 अरब रुपए के कर्ज की तहकीकात मुकम्मल करते हुए रिपोर्ट वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को पेश कर दी है। इस इंक्वायरी रिपोर्ट में जो कि 2008 से 2018 के दौरान मुख्तलिफ इदारों से तकरीबन 24,000 अरब रुपए कर्ज लिया गया, वो कर्ज मुख्तलिफ तरक्याती मंसूबों के लिए खर्च भी होता रहा। इन तमाम मंसूबों की जिनकी तादाद 1,000 से ज्यादा थी, जिसके अंदर ऑरेंज लाइन ट्रेन समेत BRT पेशावर, नंदीपुर पावर प्लांट और दीगर मुख्तलिफ शोबों के कई मंसूबे थे जिनकी तादाद 1,000 से ज्यादा थी। इस कमीशन ने इसकी इंक्वायरी मुकम्मल की। 6 माह का टाइम दिया गया था, ताहम ये काम बहुत मुश्किल था, जिसके नतीजे में 11 माह लगे हैं इस कमीशन को इस रिपोर्ट को मुरतब करने में। इस जो आला हुकाम से हमारी बात हुई इस हवाले से, उनका ये कहना था कि इकनॉमिक अफेयर डिवीजन, वजारत खजाना
اور صوبائی جو مختلف متعلقہ وزارتیں تھیں ان کے اعلیٰ حکام پر اس معاملے کے اندر ذمہ داری عائد کر دی گئی ہے، کیونکہ اس تحقیقات کے دوران یہ انکشاف ہوا ہے کہ 1000 ارب روپے سے زیادہ مختلف ترقیاتی منصوبوں میں باضابطگیاں اور مبینہ طور پر خود برد کی گئی ہے، اختیارات کا غلط استعمال ہوا اور منظور نظر افراد کو نوازے جانے کی بھی اس معاملے کے اندر انکوائری کی گئی۔ اس کے ساتھ اس کمیشن کے اندر جس میں ISI، MI، IB، FIA سمیت 11 ادارے شامل تھے، اس کمیشن نے بہت دن رات کام کیا اور اس کے بعد یہ رپورٹ مرتب ہوئی، اور اس کے اندر یہ بھی بتایا گیا کہ ڈیٹ ایکٹ 2005 کی مکمل طور کے اوپر خلاف ورزی ہوتی رہی، لیکن کسی نے اس کے اوپر نوٹس نہیں لیا، جس کے نتیجے میں 2008 میں ملک پر قرضوں کا بوجھ 6690 ارب روپے تھا، جو کہ ستمبر 2018 میں 30,840 ارب روپے تک پہنچا۔ بھاری قرضوں کے غلط استعمال کے نتیجے میں پاکستان ایک سنگین چیلنج سے دوچار ہو چکا ہے، اور انکشاف یہ بھی اس کے اندر ہوا ہے کہ تعلیم اور صحت کے منصوبوں کے اربوں روپے کی رقم خلاف ضابطہ دیگر ترقیاتی منصوبوں میں یہ رقم منتقل کر دی گئی۔ صرف یہی نہیں بلکہ اکنامک افیئر ڈویژن میں ڈیلیبریٹلی غلط منصوبے بنائے جاتے تھے، جن کا مقصد صرف یہ ہوتا تھا کہ قرض حاصل کر لیا جائے۔ اس کے ساتھ ایشین ڈیولپمنٹ بینک، ورلڈ بینک سمیت جو مختلف اداروں سے قرض لیے گئے، ان قرضوں سے جو بننے والے منصوبے تھے ان کی سکسیس ریشو بتائی گئی صرف 30 سے 35% تھی، باقی سارا معاملہ نقصان کی نظر ہوا، اور اس قرض کے نتیجے میں پاکستان کو ناقابل تلافی نقصان پہنچا ہے۔ اسی طرح سندھ کے حوالے سے ایک بڑے پروجیکٹ کی بات کی گئی ہے، جس کے اندر جہاں پر ایک K4 منصوبہ بننا تھا، ایک ہاؤسنگ سوسائٹی کی وجہ سے اس کا ڈیزائن تبدیل کیا گیا، اربوں روپے کا نقصان پہنچا، اور کراچی کو جو پانی کی فیسلٹی ملنی تھی وہ ابھی بھی آئندہ کئی سالوں تک نہیں مل سکے گی۔ اس کے ساتھ سیف سٹی منصوبہ اسلام آباد کی بات کی گئی ہے، لاہور کا سیف سٹی منصوبے کی بھی بات کی گئی ہے کہ یہاں پر اربوں روپے خرچ ہوئے، لیکن اس کے باوجود یہ منصوبے مطلوبہ نتائج نہیں دے سکے۔ مختلف بیوروکریسی اور سیاستدانوں کے خاندانوں کا آپس میں جو مبینہ گٹھ جوڑ تھا اس کو بھی اسٹیبلش کیا گیا ہے۔ لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے 2 ایسے افسران ہیں جو ہر منصوبے کے اندر تعینات کیے گئے اور پھر ان سے من پسند کام لیا جاتا تھا۔ اس معاملے کو بھی اس رپورٹ کے اندر واضح کیا گیا ہے۔ اس انکوائری کمیشن نے جہاں پر کک بیکس کی بھی نشاندہی کی ہے، اس کے ساتھ وفاقی حکومت کی سفارش کی گئی ہے کہ یہ ایک بہت بڑا معاملہ تھا 11 ماہ کے اندر جس کی تحقیقات مکمل کی گئی ہیں۔ اس معاملے کے اندر جو سیاسی شخصیات اور اس کے ساتھ سرکاری افسران اور کچھ ایسے افسران کی بھی نشاندہی کی گئی ہے، جس میں حکومت سے کہا گیا ہے کہ ان سے متعلق مزید تحقیقات کر کے ان کے خلاف نہ صرف انکوائری کی جائے بلکہ جہاں پر قومی ترقیاتی منصوبوں میں خود بہت کی گئی۔ 11 ماہ میں اس رپورٹ کو مرتب کیا گیا، سابقہ حکومتوں کی کرپشن سے پردہ اٹھایا گیا۔ سہیل اقبال بٹی آپ آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ وزیر اعظم عمران خان کے زیر صدارت وفاقی کابینہ کا خصوصی اجلاس آج ہوگا۔ اجلاس میں شوگر سکینڈل کی فرانزک رپورٹ پیش کی جائے گی اور کابینہ فرانزک رپورٹ جاری کرنے یا نہ کرنے کا فیصلہ کرے گی۔ ECC کے فیصلوں کا فرانزک آڈٹ بھی رپورٹ میں شامل ہے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں وفاقی کابینہ کے اجلاس کے حوالے سے، جو کہ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت آج ہوگا، اور اس اجلاس میں شوگر سکینڈل کی فرانزک رپورٹ پیش کی جائے گی۔ آپ کو بتائیں کہ وفاقی وزیر فواد چودھری کا کہنا ہے کہ عید الفطر 24 مئی کو ہوگی۔ فواد چودھری نے ایک بار پھر رویت ہلال کمیٹی ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ کہتے ہیں جدید سائنسی دور میں رویت ہلال کمیٹی کی کوئی ضرورت نہیں۔ مزید کہا رویت ہلال کمیٹی پیر کو عید کرنا چاہتی ہے۔ کل پریس کانفرنس میں بتاؤں گا، یہ بھی بتاؤں گا کہ رویت ہلال کمیٹی پیر کو کیوں عید کرنا چاہتی ہے۔ بڑی خبر ہے، وفاقی وزیر فواد چودھری نے کہا ہے کہ عید الفطر 24 مئی کو ہی ہوگی، اور انہوں نے ایک بار پھر رویت ہلال کمیٹی کو ختم کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ شہرکات کا احوال آپ کو بتائیں گے، جہاں آج بھی صبح سے ہی عید کے شاپنگ کے لیے مارکیٹوں میں رش دیکھا جا رہا ہے، اور آج بھی SOPs کی خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں۔ اسی بارے میں تفصیلات جانیں گے ہمارے نمائندے شیراز احمد سے۔ شیراز احمد بتائیے گا، خریداروں کی جانب سے SOPs کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، انتظامیہ اس پر کچھ اقدامات نہیں اٹھا رہی؟ جی بالکل، وقت کم ہے اور مقابلہ کافی سخت۔ آج 27واں روزہ ہو چکا ہے اور عید کے قریب آتے ہی شہریوں کی بڑی تعداد مختلف مارکیٹوں کا رخ کر رہی ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ عید کی شاپنگ بہتر طریقے اور بہتر ماحول میں کی جا سکے۔ اس وقت میں موجود ہوں زینب مارکیٹ صدر میں، جہاں شہریوں کی بڑی تعداد مارکیٹ کھلنے کے ساتھ ہی یہاں پہنچنا شروع ہو گئی تھی۔ بڑی تعداد میں شہری جو ہے بچوں کی، بڑوں کی اور خواتین جو ہیں وہ خریداری کر رہی ہیں، لیکن SOPs کی جو خلاف ورزیاں ہیں وہ بھی ساتھ ساتھ جاری ہیں۔
कमिश्नर कराची की जानिब से वाज़ेह हिदायत की गई थी कि बच्चों को मार्केट ना लाया जाए, जबकि बड़ी उम्र के अफराद को भी मार्केट लाने पर पाबंदी जो है वो आयद की गई थी। लेकिन